اپنا گنجا کتنا کدھر گیا؟ او کھڑا ہو پلا دے پلے ٹیم پلا دے بابا شابا بولو بولو بولو
ہو گئے بکرے
ایک نمبر کا فرق ہے ایک کا پٹی ہے یار پٹی ہے گی موسم تو بچ کیوں مرد آئیڈیا لا دینا پتا نہیں جا اپنی جگہ گاؤں کھیلیں گے چیک کرا کر